السلام علیکم میں یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ سب؟ آپ کی سسٹر رابیل ایک مرتبہ پھر سے آپ کو اپنے چینل میں کرتی ہوں خوش آمدید، اور امید کرتی ہوں آپ سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں خیریت سے ہوں گے۔ تو جی، یہ آج کا انٹرسٹنگ سا، مزیدار سا، ایزی بیزی سا لک اگر آپ لوگ بھی کیری کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اسکپ کیے بغیر کمپلیٹ ویڈیو دیکھیے گا، ٹھیک ہے؟ اور وداؤٹ اینی فلٹرز میری ویڈیوز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ ہمیشہ میں آپ کو کہتی ہوں جس نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یار پھر یہ لکس آپ لوگ ضائع کرنے والے ہو، ٹھیک ہے نا؟ جلدی جلدی سے چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن بھی پریس کر لیں، ٹھیک ہے؟ تو چلے چلتے ہیں جی، اپنا میک اپ اسٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے میں نے آئس کو آلریڈی پریپ کر لیا تھا، اور اس کے بعد میں اپنے کریز ایریا اینڈ آئی لڈ جو ہے اس کے اوپر ایک اسکن میٹ کلر جو ہر میک اپ لک میں ایز اے بیس کلر میں یوز کرتی ہوں وہ میں اچھے طریقے سے بلینڈ آؤٹ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ اور یہ میٹ کلر ہے۔ اس کے بعد جی میں نے کیا کیا ہے، ڈائریکٹ آئی ہوں اپنی آئی کے انر کارنر پہ، اور یہاں پہ گولڈن کلر کا خوبصورت سا شائنی سا جو ہے ہائی لائٹر وہ اپلائی کر رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ دیکھیے کتنا ذرا سا پروڈکٹ میں نے اپلائی کی ہے اور کتنی اس کی خوبصورت شائن آئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو جی گولڈن کلر اپلائی کرنے کے بعد ہم کیا کریں گے، اپنی ویڈیو کو جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو لائک کریں گے، اور لائک کرنے کے بعد اس کو شیئر کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ اگلا اسٹیپ یہی ہونے والا ہے، تو یہی کیجیے گا آپ لوگ، فالو کریں ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ۔ میرے چھوٹے چھوٹے سے اسٹیپس ہیں جن کو فالو کریں گے تو آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا۔ اس میں سے موسٹ امپورٹنٹ اسٹیپ ہے سبسکرائب، بیل آئکن پریس کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا اور اس کو شیئر کرنا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جی آپ نے کیا کرنا ہے، میں نے اپنی پیلٹ میں سے ایک مونگیا گرین یا اس کو بوٹل گرین کلر بھی کہہ سکتے ہیں، وہ لے کر اپنے واٹر ایریا پہ اپلائی کیا ہے، واٹر لائن پہ اپلائی کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد میں اپنی لوور لڈ کے اوپر بھی یہی کلر اٹھا کر، ٹھیک ہے؟ اور یہ ہے جی ایز اے لائنر کلر بھی یوز کر سکتے ہیں، ایز اے لپسٹک بلش اینڈ بیس، جو میں نے آپ کو پریویس ویڈیو میں بتایا تھا کہ ہر طریقے سے یہ کلر جو ہے نا یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد بلینڈنگ کروں گی اس کو لوور لیش لڈ کے اوپر ساتھ ساتھ۔ اس کے بعد پاؤڈر فارم میں سیم یہی کلر جو میرے پاس شیڈو پیلٹ میں اویلیبل تھا وہ میں اٹھا کر ٹیپ ٹیپ کر کے اس کے اوپر لگا دوں گی۔ ویسے تو یہ اسمج پروف ہے لیکن پھر بھی اس کے اوپر میں یہ کلر لگاؤں گی۔ اس کے بعد میں آپ کو اپنی ایک گلٹر پیلٹ دکھا رہی تھی، اس کے اندر سے میں نے غلط یلو کے اوپر فنگر پٹ کر دی تھی، یلو کے نیچے جو آپ کو حسین سا یہ بوٹل گرین شمر نظر آ رہا تھا وہ میں اپلائی کروں گی اپنے لوور لیش لائن پر اسی کلر کے اوپر اوپر جہاں پر میں نے اس کلر کو بلینڈ آؤٹ کیا تھا، ٹھیک ہے؟ اچھے طریقے سے یہ کلر اپلائی کرنے کے بعد میں ہلکا سا گولڈن گلٹر لوں گی، ٹھیک ہے؟ یہ ایک بوٹل گرین گلٹر اپلائی کرنے کے بعد بالکل مائنر سا گولڈن کلر لے کر اس کے اوپر ہلکا ہلکا سا ٹیپ کر دوں گی، تاکہ یہ دیکھیں یہ گولڈن کلر، ٹھیک ہے؟ تاکہ گرین کے ساتھ ساتھ ہلکی سی گولڈن شائن بھی ہے جو کہ اچھی لگے گی۔ یہ دیکھیں یہ اب زیادہ حسین لگ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اپنا لائنر چک لینا ہے۔ لائنر چک کے ہم نے لائنر اپلائی کرنا ہے، اور آج کا لائنر ہی سب سے زیادہ مزے کا تھا۔ اس کے ساتھ جو گلٹر لوور لیش لائن کے گلٹری لک کے ساتھ اس کو بہت زیادہ کمپلیمنٹری جو تھا نا لک دے رہا تھا اس کو۔ تو جی ایک ونگ آؤٹر سائڈ پہ ڈرا کریں گے، پوری لڈ کے اوپر میں نے لائنر نہیں لگایا تھا، اور ایک وی شیپ دے دیں گے، ٹھیک ہے؟ اور جس نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے جلدی سے چینل سبسکرائب کر لو یار، اس کے بعد بھی یہی سٹیپ آتا ہے۔ جس نے ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میک اپ سیکھ رہے ہیں اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے یار، تو پھر تو بہت دکھ دی گل ہے، جلدی جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے؟ اور بیل آئکن پریس کرنا تو بالکل بھی مت بھولیے گا۔ تو جی لائنر اپلائی کرنے کے بعد جو وی کے اوپر اوپر یہ جو ہے اس طریقے سے ہم ایک اسٹریٹ لائن ڈرا کر دیں گے، اور لوور لیش لائن کے اور لوور سائڈ پہ بھی، اپر سائڈ پہ بھی اور لوور سائڈ کے اوپر بھی اس طریقے سے ہم ایک لائن ڈرا کر دیں گے۔ اور یہ لک بہت ہی حسین لگ رہا تھا، سمپل سا تھا، جھٹ پٹ سے ہونے والا تھا اور بہت ہی زبردست تھا۔ اگر آپ لوگوں نے کیمرے میں فوکس نہ کروانا ہونا تو ود ان 5 منٹس بھی یہ لک کیری کرنے کے لیے زیادہ تھے، ٹھیک ہے؟ اور انر کارنر کے اوپر بھی لائنر لگائیں گے کچھ اس طریقے سے۔ اس کے بعد ہم نے اپنا مسکارا اپلائی کر لینا ہے اپر لیشز اینڈ لوور لیشز کے اوپر، اور اس کے بعد کیا کرنا ہے وہ تو آپ کو ویڈیو دیکھ کر ہی پتہ چلے گا، اس لیے کہتی ہوں ویڈیو کو اسکپ کیے بغیر کمپلیٹ ویڈیو دیکھا کرو، ٹھیک ہے نا؟ تاکہ ہر مائنر ڈیٹیلز آپ لوگوں کے سامنے ہوں اور آپ بھی جلدی جلدی سے لکس کو نا کیری کر سکیں۔ یہ دیکھیے جی مسکارا اپلائی کریں گے، اور یہ مسکارا میرا آج کل کا فیوریٹ مسکارا چل رہا ہے، کیونکہ یہ ایک دم سے والیومائز کر دیتا ہے ہماری لیشز کو۔ مے بی آپ کو کیمرہ میں اتنا پراپرلی نظر نہ آ رہا ہو، بٹ بہت حسین اور آج کل کا میرا موسٹ فیوریٹ جو مسکارا ہے نا وہ یہ جا رہا ہے۔
अच्छा जी, उसके बाद अपर एंड लोअर लैशेस के ऊपर मस्कारा अप्लाई करेंगे। इतना भी ज़्यादा मैंने नहीं अप्लाई किया था क्योंकि आपको पता है कि लैशेस अप्लाई करनी होती हैं। देन उसके बाद लैशेस को हम कर लेंगे अप्लाई और हमारा फाइनल लुक जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए जी, लैशेस अप्लाई करने के बाद जो हमारा फाइनल लुक था वो ये था। कितना मज़े का लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है ना। अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दें, लाइक करना है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, सब्सक्राइब करना है तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, बेल आइकन प्रेस कर लिया है तो वीडियो को शेयर भी कर दें, शेयर कर दिया तो अच्छा सा कॉमेंट भी कर दें। कॉमेंट बॉक्स भी आप लोगों के लिए खुला है। और इसी के साथ अपनी सिस्टर रबील को इजाज़त दे दें। कल इंशाल्लाह किसी अच्छी सी मेकअप वीडियो के साथ फिर से आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हो जाऊंगी। और ये वीडियोस आपके वेडिंग सीज़न में आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली हैं, आई एम डैम श्योर। इसी के साथ बाय बाय, फी अमान अल्लाह। अपना सबका ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा क्योंकि मुझे आप सबकी दुआओं की बहुत ज़रूरत है और दुआ के साथ साथ आप लोगों के सपोर्ट की भी ज़रूरत है। सो कीप सपोर्टिंग मी गाइस। टाटा।